वैसे अगर घर में कोई हादसा हो जाए, कोई आग लग जाए, तो हम फौरी तदबीर के लिए लपकते हैं, है ना? तब अल्लाह ताला के रहम पर भरोसा करके बैठ क्यों नहीं रहते? मुअज़्ज़िज़ अहबाब सामीन, अस्सलाम वालेकुम। आज हम कुरान करीम की सबसे मुख्तसर मगर सबसे जामे सूरत यानी सूरतुल असर पर कुछ कहने सुनने और कुछ समझने बूझने की जसारत करते हैं। तो शुरू करते हैं। इब्तिदा अल्लाह के नाम से जो इंतहाई मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। कसम है ज़माने की, बेशक इंसान बड़े खसारे में हैं, सिवाय उन लोगों के जो ईमान लाए और नेक आमाल करते रहे और आपस में हक की ताकीद और सब्र की तलकीन की। सामीन, अगर चंद लफ्ज़ों में इस सूरत का अहाता किया जाए तो यूं समझिए कि तमाम तर कुरान को इस एक सूरत में समो दिया गया है, यानी सारे कुरान का खुलासा। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसकी इब्तिदा ही ज़माने की गवाही से की है। ज़माना यानी वो वक्त जो गुजर रहा है, जो पहले भी गुजरता रहा है और आइंदा भी गुजरता रहेगा, जो कभी भी साकिन नहीं हो सकता, क्योंकि इस दुनिया के लिए अल्लाह ताला ने उसे इसी सूरत में तश्कील दिया है। ये गुजरता रहेगा और गुजरते हुए इस जहान फ़ानी में मौजूद हर जानदार शय को वक्त के साथ डिटीरियोरेट यानी ज़वाल पजीर करता चला जाएगा, यहाँ तक कि वो शय फना हो जाए, ख़त्म हो जाए। अब ये जो गुजरने वाला ज़माना है ना, ये हमें इस बात की बाबत बताता है कि जो कुछ इस दुनिया में वाक़ई हो चुका, इस ज़मीन पर माजी में बीत चुका, यानी ये हमें इंसानी तारीख, ह्यूमन हिस्ट्री से आगाह करता है। और कुरान करीम में बयान की हुई ये ह्यूमन हिस्ट्री, ये इन्फो कुछ ऐसी है कि इसका बयान सुनकर ही हमें अंदाज़ा हो जाता है कि इस सूरत में जो इंसानी खसारे का जिक्र है वो क्यों और कैसे है। यूं तो कुरान में इंसानी तारीख, नबियों की सरगुज़श्त, हक़ व बातिल के हवाले से मुख्तलिफ हालात व वाक़यात की तफ़सील, नेक आमाल पर अल्लाह ताला के इनामात की बशारत और बदआमाली पर अज़ाब की वईद, सभी कुछ है। मगर इस छोटी सी सूरत में जैसे अल्लाह ताला ने पूरे कुरान का निचोड़ दे दिया हो, हमें बता दिया कि कोई एक या दो नहीं बल्कि सारे इंसान यानी पूरी इंसानियत शदीद तर घाटे, अल्टीमेट लॉस में है, माँ सिवा चंद एक्सेप्शंस के। और वो एक्सेप्शंस कौन हैं? वो लोग जो कि हयात बाद अज़ मौत यानी आफ्टर लाइफ पर ईमान रखते हैं, और ईमान भी ऐसा कि जो उन्हें अपने नफ्स के मनफी रुझानात यानी नेगेटिविटीज़ से बचाकर आमाल स्वाले यानी पॉजिटिविटी पर जमा दे, स्ट्रेंथन कर दे। और न सिर्फ ये बल्कि सच और हक की हिमायत पर भी सरगर्म रखे, और इस सिलसिले में जो भी मुश्किलें या मसाइब आएं उन पर सब्र का दामन ना तो खुद हाथ से छोड़े, ना औरों को छोड़ने दे। अब ये सोचने की बात है कि ये इंसानियत के लिए कितनी बड़ी ट्रेजेडी है कि एक तो उसकी ये दुनियावी ज़िंदगी एक इंतहाई महदूद वक्त, एक लिमिटेड स्पैन ऑफ लाइफ के लिए है, और फिर दुनिया में कुछ अच्छे लम्हात गुजार कर मगर उसके साथ बेशतर दुखों, तकलीफ़ों और मसाइब से गुजर कर इंसान ख़त्म हो जाता है, और कहानी इस पर भी ख़त्म नहीं होती, बल्कि उसे मरने के बाद दोबारा उठना होगा और दुनिया में अपनी तमाम तर जिंदगी के लिए जवाबदेह भी होना पड़ेगा। तो खुद सोचिए किस कदर कड़ा इम्तिहान है, कैसी ट्रेजेडी है। और ये जो चार अवामिल हैं, ऐसा भी नहीं कि इनके करने से कोई हमें आखिरत में बड़े हाई रैंक्स में सर आने वाले हों, बल्कि ये तो मिनिमम रिक्वायरमेंट्स हैं जो हमें अपनी निजात के लिए दरकार होंगे, यानी इनके बगैर हम नुकसान में हैं। अगर ये मौजूद हैं तो हम कामयाब, वरना नाकाम हैं। दुनिया में वक्त ऐसे दबे पांव गुजरता है
کہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا اور ہم قبر کے دھانے پر آ کھڑے ہوتے ہیں۔ جب عالم شباب ہو تو وقت کا احساس بھی نہیں ہوتا، ہمت جمع ہوتی ہے، ہر شے خوبصورت اور مزین نظر آتی ہے، لگتا ہے ڈھیروں ڈھیر وقت ہے اور ایک طویل زندگی، انجام کی پرواہ ہی نہیں ہوتی، اختتام کی طرف ذہن جاتا ہی نہیں۔ مگر جب عمر کی ڈھلان شروع ہوتی ہے تو خیال آتا ہے کہ یہ کیا ہوا، یہ اچانک سے خواب ماند کیوں پڑنے لگے، ہمت جواب کیوں دینے لگی، اعضاء میں نہ وہ پہلے سی چستی رہی نہ چہرے پہ وہ چمک، دنیا سے دلچسپی بھی جیسے دبے پاؤں پیچھے ہٹنے لگی، لاکھ کوشش کی دل لگانے کی مگر رنگینیاں دھیرے دھیرے بے رنگ ہوتی چلی گئیں اور دنیائے فانی سے کوچ کر جانے کا احساس چپکے چپکے پاؤں جبانے لگا۔ یہ زندگی بالکل ایسے ہی ہے جیسے کسی برف بیچنے والے کی برف جو ہر لمحہ پگھل رہی ہو، اگر وقت پر بک نہ جائے تو اس بیچارے کا تو گھاٹا ہی گھاٹا ہے۔ ہم بھی اگر وقت سے فائدہ اٹھا کر اپنی آخرت نہ کما لیں تو ہم بھی ایسے ہی گھاٹے کا شکار ہیں، اور پھر ہم پوری طرح دنیا میں زندگی کا لطف بھی نہیں اٹھا سکتے، کیونکہ یہاں اللہ تعالیٰ نے زندگی کو کامل یعنی پرفیکٹ بنایا ہی نہیں۔ ہزار غم ہیں جو انسان کو لاحق ہیں اور مستقل آزمائش ہے جس سے ہم تمام عمر گزرتے رہتے ہیں، مگر ہم اپنے رب کے آگے مجبور و بے بس ہیں۔ نجات کا ایک ہی راستہ ہے اور وہ اس صورت میں ہمیں کھول کر بتا دیا گیا ہے، ٹیک اٹ اور لیو اٹ۔ دراصل جب ہمارے رب نے ہمیں بنایا تو ہم میں منفی و مثبت یعنی پازیٹیو و نیگیٹو دونوں دائیات رکھ دیے، اور تمام تر آزمائش بھی انہی پر منحصر ہے کہ ہم انہیں خود پر اپلائی کیسے کرتے ہیں، کس طرح منفی رجحانات سے بچتے ہیں اور مثبت اقدامات پر توجہ دیتے ہیں، برائیوں سے دامن بچا کر نیکیوں کی طرف پیش قدمی کرتے ہیں، اور پھر اپنے اطراف آس پاس کے لوگوں یعنی خاندان اور قرابت داروں، پڑوسیوں اور ساتھ اٹھنے بیٹھنے والوں جن میں دوست احباب اور کولیگز بھی شامل ہیں، ان سب کو بھی اچھی باتوں اور اچھے کاموں کی دعوت دیتے ہیں کہ نہیں، مشکل حالات میں ان کا ہاتھ تھامتے ہیں یا نہیں، ان کی ہمت بڑھاتے ہیں یا نہیں۔ یہی تو دراصل حق اور سچ کی وصیت ہوئی نا۔ ہمارا دین ہمیں خود غرضی اور بے حسی نہیں سکھاتا بلکہ اجتماعیت کی تعلیم دیتا ہے، جہاں ہر ایک کو دوسرے کا سہارا میسر ہو، ڈوبنے والے کو چار ہاتھ بچانے کے لیے آگے بڑھیں۔ آج جہاں سب انسانیت کی بات کرتے ہیں، ہمارے دین سے بڑھ کر بھی کوئی انسانیت کا علمبردار ہوگا، مگر افسوس تو یہی ہے کہ ہم نے اس کی تعلیمات چھوڑ کر اپنی 1.5 اینٹ کی مسجد بنا لی ہے اور اسی پر مطمئن اور خوش ہیں۔ پھر مسائل حل ہوں تو کیسے، انسانیت پھلے پھولے تو کس طرح؟ ہمارے ہاں نجات کا عام تصور کیا ہے؟ یہی نہ کہ بس چند موٹی موٹی فرائض پورے کر لو، چند وظائف پڑھ لو اور بس، باقی تو اللہ تعالیٰ رحیم و کریم ہے اور پھر ہمیں تو شفاعت رسول بھی میسر ہے، ہمارا تو بیڑا پار ہی پار، بس دنیا کمانے میں لگے رہو، چاہے اس میں کسی کا حق مارا جائے یا کسی کی عزت و آبرو متاثر ہو۔ مگر ہم شاید اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے الٹیمیٹمز اینڈ وارننگز بھول جاتے ہیں، ہمیں یاد نہیں رہتا کہ ہم نے اس کے کلام کو نہ سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کی ہے، نہ ہی اس میں تدبر کرنے کی، بلکہ کھلے کھلے احکامات بھی نظر انداز کر دیے۔ ہم دین کے نام پر سوائے اختلافات کے اور کیا کرتے ہیں؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کا کیا عالم تھا، جب بھی آپس میں ملتے تو ہمیشہ ایک دوسرے کو سورۃ العصر سنا کر جدا ہوتے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ قرآن یاد دہانی ہے اور یہ سورت اس کا خلاصہ، اور یہ یاد دہانی بھی اللہ تعالیٰ کی کیسی خطرناک تنبیہ ہے، بالکل آر یا پار والی، اور ہم کس قدر اطمینان سے بیٹھے ہیں، اللہ تعالیٰ ہی ہم پر رحم فرمائے۔ ویسے اگر گھر میں کوئی حادثہ ہو جائے، آگ لگ جائے تو ہم فوری تدبیر کے لیے لپکتے ہیں نا، تب اللہ تعالیٰ کی رحم و کرم پر بھروسہ کر کے بیٹھ کیوں نہیں رہتے؟ اللہ کا رحم تو تب بھی درکار ہوا نا، مگر ہم جانتے ہیں کہ عمل کے بنا کسی رحم کی امید رکھنا بے سود ہے، دنیا تو اسباب پر بنی ہے، عمل کے بنا کچھ ممکن نہیں۔
پھر ایک اللہ کے احکامات پر آ کر ہی کیوں ہمیں محنت، کوشش، عمل یہ سب یاد نہیں رہتا؟ مطلب یہ کہ ہمارے آخرت کے یقین میں ہی کچھ گڑبڑ ہے، ایمان ہی کسی کونے خدرے میں جا کر سویا ہوا ہے۔ پھر تو ہم مسلم بھی نہیں ہوئے نا، کیونکہ مسلم کا تو مطلب ہی تسلیم کرنے اور اطاعت کرنے کا ہے، اور ہم خود کو اس پر تیار ہی نہیں کر پاتے۔ پھر تو واقعی اللہ ہی ہم پر رحم فرمائے۔ خیر، دوبارہ حاضر ہونے تک آپ سے اجازت۔ اللہ نگہبان۔